نواب شاہ محمد اشرف علی بھٹی جی رپورٹ موجب پورے ملک جی ہاں ضلع شہید بینظیر آباد میں بھی پاکستان جی آزادی جو 77 ڈہاڑو قومی جوش جذبے سے ملحائف یوم آزادی جی موقع تے نواب شاہ پریس کلب پارا ایک تقریب منعقد کی وی جڑے تے تقریب میں کمشنر شہید بینظیر آباد سید محمد سجاد حیدر ڈپٹی کمشنر شہریار گل میمن میئر قاضی محمد رشید بھٹی ڈپٹی میئر مبشر آرائی نواب شاہ پریس کلب کے صدر بخش علی جمالی جنرل سیکرٹری ارشد علی شیخ سینئر نائب صدر مشرف بھٹی خزانچی محمد ارشد منیر بن گڈجی نواب شاہ پریس کلب میں جھنڈو فڑکایا کیک پیڑ کاٹ